अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4 टीवी के खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके साथ सैयद अनवारुल्लाह गौरी। आगे बढ़ने से पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। सुर्खियां पेश करते हैं। तेलंगाना में दूध की पैदावार की कमी का एतराफ, काबू पाने के लिए इक़दामात करने रियासती वजीर श्रीनिवास यादव का अज़्म। सड़कों पर कचरा फेंकने वालों के खिलाफ जुर्माने आयद किए जाएंगे। शहर को साफ सुथरा रखने के लिए कमिश्नर बल्दिया का फैसला। साउथ जोन पुलिस ने 2.5 करोड़ की पुरानी करेंसी नोटों को किया जब्त, 4 अफराद गिरफ्तार। तिलाई चेन छीनने की वारदातों में मुलव्विस बैन रियासती सारिक गिरफ्तार, 47 तोले के तिलाई जेवरात हुए जब्त। और अब खबरें तफसील से। वजीर अफजाइश मवेशियां टी श्रीनिवास ने तेलंगाना में दूध की पैदावार में कमी का एतराफ किया है। सेक्रेटरीट में महकमे की कारकर्दगी का जायजा लेने के बाद मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि सिर्फ 4 रुपये तरगीबी रकम ना देने की वजह से दूध की पैदावार में कमी नहीं हुई है, बल्कि खानगी कंपनी की तेलंगाना में बड़े पैमाने पर तशहीर करने से काफी असर पड़ा है। उन्होंने कहा कि विजय डेयरी की आइंदा 15 दिनों में बड़े पैमाने पर तशहीर के लिए इक़दामात किए जाएंगे और विजय डेयरी प्रोडक्ट्स को फरोख्त देने के लिए 1000 आउटलेट्स कायम किए जाएंगे। वजीर ने तौहीन-आमेज रिमार्क्स के खिलाफ कार्रवाई में तरमीम से मुताल्लिक सरकारी एलामिये पर कहा कि कानून सब के लिए है, कानून सिर्फ अपोजिशन के लिए नहीं बनाया गया है। सड़कों पर कचरा डालने वालों पर जुर्माना आयद किया जाएगा। बल्दिया के कमिश्नर बी जनार्दन रेड्डी ने कहा है कि शहर में दुकानात, कारोबारी इदारे और ठेला बंडी वालों को कूड़ेदान कायम ना करने पर जुर्माने आयद किए जाएंगे। स्वच्छ सर्वेक्षण 2018 के तहत शहर को पाक व साफ किए जाने वाले इक़दामात के तहत यह फैसला लिया गया है। कमिश्नर ने स्वच्छ सर्वेक्षण प्रोग्राम के सिलसिले में ओहदेदारों के साथ आला सतही इजलास मुनक्किद किया। कमिश्नर ने कहा कि कारोबारी इलाकों में कचरे को सड़कों पर फेंकने के बजाय कूड़ेदान रखें। कमिश्नर ने शी टॉयलेट के पास केयर टेकर मुकर्रर करने की ओहदेदारों को हिदायत दी। कमिश्नर ने यह बताया है कि हमारे शहर प्रोग्राम के तहत अवाम ने जो शिकायत दर्ज करवाई है उसकी 1 हफ्ते में यकसुई की जाएगी। स्वच्छ सर्वेक्षण 2018 में हैदराबाद को नंबर 1 बनाने के लिए 1969 पर मिस कॉल करें। कांग्रेस पार्टी के तर्जुमान श्रावण ने कहा है कि केसीआर सोशल मीडिया पर पाबंदी आयद करने की कोशिश कर रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि 506 और 507 सेक्शन में तरमीम करने का हक हुकूमत को नहीं है। इस सिलसिले में दिल्ली हाईकोर्ट ने भी फैसला दिया था। इन्होंने कहा कि केसीआर को फिर एक बार अदालत की सरजनिश का सामना करना होगा। धरना चौक खत्म करने वाले केसीआर अवाम को अपने जज्बात का इजहार करने से रोकने की कोशिश कर रहे हैं। इन्होंने कहा कि सोशल मीडिया के जरिए सच्चाई बयान करेंगे। अगर हिम्मत है तो मुकदमा दायर करें। हुकूमत अपने फैसले पर नजरसानी नहीं करेगी तो अदालत को जाएंगे। नलगुंडा मुन्सिपल सदरनशीन के शौहर बी श्रीनिवास के कत्ल की तहकीकात करवाने का मुतालबा करते हुए कांग्रेस के वफद ने डीजीपी से नुमाइंदगी की। सदर पीसीसी की क़ियादत में वफद में शामिल कोमट रेड्डी, वेंकट रेड्डी ने डीजीपी महेंदर रेड्डी से कहा कि उनकी जान को खतरा है, उनको सिक्योरिटी फराहम करें। मुलाकात के बाद मीडिया से बात करते हुए सदर पीसीसी उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि टीआरएस कारकुनों ने खुलेआम कत्ल किया है। उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि नकरेकल के रुकने असेंबली वीरेशम मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलव्विस हैं।
انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ قتل کرنے والوں کے خلاف فوری کارروائی کی جائے، اگر انصاف نہیں ملے گا تو CBI تحقیقات کا مطالبہ کیا جائے گا۔ اس موقع پر وی ہنمنت راؤ نے کہا کہ اگر کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی کو کچھ ہوا تو ریاست آگ کا گولہ بن جائے گی۔ کومٹ ریڈی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ ہمارے صبر کا امتحان لے رہے ہیں، اگر انصاف نہیں ملا تو عدالت کو جائیں گے۔ TRS کے رکن کونسل آر پربھاکر نے کہا ہے کہ ریاست میں کہیں پر بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے تو اس کو TRS پارٹی سے جوڑنا کانگریس کا شیوا بن گیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کانگریس نچلی سیاست کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بی سرینیواس کے قتل سے TRS کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس قتل کی عدالتی تحقیقات ہونی چاہیے۔ گزشتہ 1 سال سے سرینیواس نے کس سے فون پر بات کی، اس کے تمام کال ریکارڈز کا جائزہ لینا چاہیے۔ کے پربھاکر نے کہا کہ سچائی سامنے آنی چاہیے۔ کسی بھی ادارے کے ذریعے تحقیقات کے لیے TRS پارٹی کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ صدر مجلس و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اویسی نے آئندہ ماہ حیدرآباد میں منعقد ہونے والے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے 26ویں اجلاس عام کی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ یہ اجلاس اویسی ہاسپٹل کنچن باغ کے احاطے میں نو تعمیر کردہ عصری انڈور اسٹیڈیم میں 9 تا 11 فروری منعقد ہوگا۔ قائد مجلس جناب اکبر الدین اویسی کی نگرانی میں اس اجلاس کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ انڈور اسٹیڈیم میں اجلاس کے شرکاء کے لیے بہتر سے بہتر انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ عصری و آرام دہ نشستوں، بہتر ساؤنڈ سسٹم، نماز گاہ، وضو خانے، بام خانوں کے علاوہ خاتون شرکاء کے لیے علیحدہ کیے جا رہے انتظام کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں پرسنل لا بورڈ کے ملک بھر سے آنے والے تقریباً 500 مندوبین، اراکین، مبصرین، ارکان عاملہ شرکت کریں گے۔ اجلاس کے موقع پر عصری سہولتوں سے لیس ایک میڈیا سینٹر بھی قائم کیا جائے گا۔ پارکنگ کے وسیع تر انتظامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ جائزے کے دوران اکبر الدین اویسی نے انتظامات سے بیرسٹر اویسی کو، جو استقبالیہ کمیٹی کے صدر بھی ہیں، واقف کروایا۔ اس موقع پر استقبالیہ کمیٹی کے کنوینر و جنرل سیکریٹری جناب رحیم الدین انصاری، جوائنٹ سیکریٹری جناب منیر الدین احمد مختار، جوائنٹ ایڈیٹر روزنامہ اعتماد جناب عزیز احمد، سپرنٹینڈنٹ اویسی اسپتال ڈاکٹر مظہر الدین علی خان، کام انجام دینے والے عہدیدار و دوسرے متعلقہ افراد بھی موجود تھے۔ پروگرام کے مطابق 9 فروری کی شام پرسنل لا بورڈ کی عاملہ کا اجلاس صدر رابع حسنی ندوی کی صدارت میں منعقد ہوگا۔ 10 اور 11 فروری کو اجلاس عام رہے گا۔ 11 فروری کی شام دارالسلام میں جلسہ عام منعقد ہوگا۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اویسی نے کہا کہ BJP و RSS اپنے نظریات کو مسلط کرتے ہوئے ملک میں منافرت کی فضا پیدا کر رہے ہیں۔ جامع مسجد صوفی بال امرائی سکندرآباد میں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے تحت تحفظ شریعت و اصلاح معاشرے کے عنوان پر ایک بڑے جلسے عام سے وہ خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ BJP و RSS کے نظریات ہندو دھرم سے مختلف ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ ان نظریات کے خلاف ہیں، نہ کہ ہندو دھرم کے۔ انہوں نے کہا کہ 3 طلاق قانون کا مقصد مسلمانوں کو نقصان پہنچانا ہے۔ اس قانون کے ذریعے جہاں مسلمان مرد کو جیل بھیجا جائے گا تو وہیں متاثر ہونے والی عورتیں و بچے سڑک پر آ جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ RSS کے نظریات کے مطابق مسلمانوں و عیسائیوں کی حب الوطنی پر شکوک و شبہات ظاہر کیے گئے، جبکہ RSS کا آزادی کی جنگ میں کوئی کردار ہی نہیں تھا۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ عقیدہ بدل سکتا ہے لیکن شریعت مطہرہ میں کوئی تبدیلی ممکن نہیں ہے۔ BJP حکومت شریعت پر وار کر کے مسلمانوں کی شناخت کو ختم کرنا چاہتی ہے۔ 3 طلاق مسلمانوں کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، لیکن اس کو ایک موضوع بنا دیا گیا۔ اس جلسے عام میں دلت طبقے کے کئی قائدین نے بھی شرکت کی اور دلتوں کے لیے بھی آواز اٹھانے پر صدر مجلس کو تہنیت پیش کی گئی۔ شیخ الجامع جامع نظامیہ مولانا مفتی خلیل احمد نے کہا کہ شریعت میں جس طرح
عورتوں کا تحفظ کیا گیا، کوئی اور مذہب اس کی مثال پیش نہیں کر سکتا۔ انہوں نے شریعت پر عمل پیرا ہونے کی تلقین کی۔ شیخ الحدیث جامع نظامیہ مولانا خواجہ شریف نے کہا کہ 3 طلاق کو ہتھیار بنا کر مسلمانوں کے خلاف اس کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ صدر ریاستی جمعیت العلماء مولانا حافظ پیر شبیر نے کہا کہ شریعت کے بغیر مسلمانوں کی شناخت ممکن نہیں۔ جمعیت الحدیث کے نمائندے مولانا صفی احمد مدنی، نائب صدر تعمیر ملت جناب ضیاء الدین نیّر نے بھی خطاب کیا۔ استقبالیہ کمیٹی کے جوائنٹ سیکریٹری جناب سید منیر الدین مختار نے کارروائی چلائی۔ استقبالیہ کمیٹی کے کنوینر و جنرل سیکریٹری جناب رحیم الدین انصاری نے قرارداد پیش کی۔ مولانا حسام الدین ثانی جعفر پاشا و دیگر معززین نے اس موقع پر موجود تھے۔ متولی مسجد جناب صوفی محمد نعیم نے خیر مقدم کیا۔ قرأت کلام پاک کے بعد ہدیہ نعت پیش کی گئی۔ اب میرے بھائی آپ بتائیے کہ وزیر اعظم ہیں، 280 MP اس لیے آپ کو کہ آپ اقلیتوں کی ان کی شناخت کو، ان کے تشخص کو ختم کر دیں، فنا کر دیں۔ میرے بھائی ہم نے ملک کی آزادی میں بھرپور حصہ لیا۔ سنگھ پریوار کے کوئی لوگ آزادی میں حصہ نہیں لیے۔ یہ تمام کے تمام انگریزوں کی غلامی کر رہے تھے ایجنٹ بن کے۔ ہم نے ملک کو آزاد کروایا یہ سوچ کر، اور آج بھی ہم کو اعتماد ہے اور رہے گا کہ ہماری تشخص کو برقرار رکھا جائے گا، ہماری شناخت ہماری شریعت ہے، اس میں مداخلت نہیں کی جائے گی۔ ہم نے 70 سال میں خاک اور خون کے دریاؤں سے ہم کو گزرنا پڑا، جہنموں سے ہم کو گزرنا پڑا، ہمارے عورتوں کی عصمت ریزی کی گئی، ہمارے بچوں کے سینوں پر گولیاں چلائی گئیں، جھوٹے الزامات میں دہشت گردی کے نام پر ان کی نوجوان عمر کو برباد کر دیا گیا، مگر ہم نے ہمیشہ ملک کی امن اور یکجہتی کے لیے کام کیا اور کرتے رہیں گے۔ مگر اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ایسی طاقتیں جو ہندوستان کی آزادی میں حصہ نہیں لیا وہ ہمارے تشخص کو، ہماری شناخت کو فنا کر دیں گے۔ یاد رکھو، ہم فنا ہو جائیں گے، ہم اپنی زندگی کو ختم کر دیں گے۔ جب شریعت کی بات آئے گی تو پہلے شریعت، بعد میں زندگی ہمارے لیے عزیز ہے۔ یہ حکومت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور ہم تو روڈوں پر نکل کر نہیں آئے نا، ہم تو تھیٹروں کو نہیں جلائے، ہم نے کسی کی ناک کاٹنے کا اعلان نہیں کیا، مگر آج آپ دیکھتے ہیں کہ ایک راجپوت کمیونٹی جو 4% ہندوستان میں اور مسلمان 17 کروڑ کی آبادی ہے، وہ لوگ کتنا متحد ہو چکے ہیں کہ اپنی ایک پکچر کے لیے انہوں نے کیا کیا نہیں کیا۔ آپ اور ہمارا فریضہ یہ ہے کہ اب ہم کیا کریں گے۔ شرط یہ ہے کہ آپ آئیں، اپنے مسجدوں کو آباد رکھیں۔ شریعت کی حفاظت کیسے ہوگی؟ جب مسجدوں کی حفاظت ہوگی۔ شریعت کی حفاظت کیسے ہوگی؟ جب ہم اپنے بچوں کو تعلیم دلائیں گے، ان کو عالم بنائیں گے، ان کو سائنسدان بنائیں گے، ان کو ریاضدان بنائیں گے، ان کو طاقتور بنائیں گے، ان کو شریف بنائیں گے، ان کو ولی بنانے کی دعا کریں گے۔ ہم اپنی بچیوں کو اس طرح کی تعلیم دلائیں گے۔ یاد رکھو، اپنی بچیوں پر زیادہ توجہ دیجیے، اپنی بچیوں کو زیادہ تعلیم یافتہ بنائیے، اور اللہ کے پاس دونوں برابر ہیں۔ جا کے سورہ نساء پڑھیے، قرآن کی آیات پڑھیے جس میں اللہ کہہ رہا کہ جو لوگ نیک اعمال کریں گے بشرطے کہ ایمان ہے تو اللہ ان کو دنیا میں جزا دے گا، اللہ ان کو جنت میں داخل کرے گا، اللہ ان پر ظلم نہیں کرے گا۔ جو لوگ اپنی بیویوں پر ظلم کرتے ہیں، یاد رکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری امت کی ماؤں پر مارنا تو چھوڑو، ہاتھ بھی نہیں اٹھایا کرنا، ہاتھ بھی نہیں اٹھایا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ یاد رکھو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، ان سے اچھا سلوک کرو۔ 2.5 گھنٹے کو جا کر اگر صرف کرنا ہے وہ تمام چیزوں کو دیکھنے کے بجائے، اگر آپ کے پاس اتنے پیسے ہیں تو آپ کسی غریب کو کھانا کھلاؤ، کسی یتیم کو کھانا کھلاؤ۔ ہمارے شہر حیدرآباد میں ایسے کئی گھرانے ہیں جن کے پاس ایک وقت کا کھانا بھی میسر نہیں ہوتا۔ ایسے کئی لوگ ہیں جو شرافت اور عزت کی خاطر آپ کے ہمارے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے۔ ڈھونڈو، ان کو تلاش کرو۔ یاد رکھو، اللہ پوچھے گا، اگر کوئی مسلمان بھوکا سوتا ہے، کوئی غریب انسان کوئی بھی ہندو،
हिंदू हो या मुसलमान ना हो, अगर भूखा सोता है तो हशर के मैदान में हमसे अल्लाह पूछेगा कि फलां मैं भूखा था तो खाना नहीं खिलाया। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का जो इजलास होने जा रहा है आइंदा महीने 9, 10, 11 को, उसकी कामयाबी के लिए दुआ फरमाइए। और 11 तारीख को जो दारुस्सलाम की सरजमीन पर जलसे आम हो रहा है, अगर आप शिरकत कर सकते हैं तो ज़रूर शिरकत करिए, अगर नहीं कर सकते तो दुआ करिए, क्योंकि एक बहुत बड़ा काम ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड कर रहा है। बाबरी मस्जिद का मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में है, 8 फरवरी को उसकी पेशी है। संघ परिवार तो अभी से कह चुकी है कि हम 17 अक्टूबर 2018 को मंदिर का काम शुरू कर देंगे। इनकी बाप की जागीर है, इनको कैसे मालूम सुप्रीम कोर्ट का फैसला हमारे खिलाफ आने वाला है? मोहन भगवत को कैसे मालूम? तो चाहे कुछ भी हो जाए मंदिर बनाएंगे क्यों? सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने से पहले क्या आप फैसला लिखने वाले हैं? खुदा ना खास्ता। मेरे भाई, इनकी अज़ाएं यही हैं, दुआ करिए कि बाबरी मस्जिद का मुकदमा जो टाइटल सूट है, आस्था का मामला नहीं है, ये आस्था का मामला नहीं है, टाइटल सूट है। फिलहाल वक्त है ब्रेक का। ब्रेक के बाद खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। ब्रेक के बाद आपका इस्तकबाल है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी की कौमी और रियासती सतह पर बेबाक नुमाइंदगियों से मुतासिर होते हुए उड़ीसा के मुकामी बाशिंदों के एक हिंदुओं के वफद ने मजलिस से वाबस्ता होने का फैसला किया है। उड़ीसा से आए मुकामी हिंदुओं के एक वफद ने हफ्ते को दारुस्सलाम में मजलिसी अरकान मुकानिना सैयद अहमद पाशा कादरी, अहमद बलाला, मुअज्जम खान, कौसर मोहिउद्दीन, जाफर हुसैन मिराज और अमीनुल हसन जाफरी से मुलाकात करते हुए उड़ीसा में मजलिस की शाख कायम करने का इरादा जाहिर किया। मजलिसी अरकान मुकानिना ने उनकी इस तजवीज़ और ख्वाहिश को सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी से रुजू करने का तयक़ुन दिया। तेलंगाना की पहली खातून बाउंसर राखी दारख ने दारुस्सलाम में मजलिसी अरकाने असेंबली सैयद अहमद पाशा कादरी और अहमद बलाला से मुलाकात की। राखी दार को तेलंगाना की पहली खातून बाउंसर का एजाज हासिल है। ये खातून मलकपेट के मूसारामबाग की साकिन बताई गई है। मजलिसी अरकाने असेंबली ने राखी दार से नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। मजलिस के जनरल सेक्रेटरी व रुकने असेंबली सैयद अहमद पाशा कादरी ने सरकारी ओहदेदारों के साथ शालीबंडा के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करके मसाइल का जायजा लिया। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने बताया कि मकीनों को पीने के पानी, ड्रेनेज के अलावा स्ट्रीट लाइट्स, साफ सफाई के मसाइल का सामना भी करना पड़ रहा है। उन्होंने मुतालिका महकमे के ओहदेदारों की हिदायत दी है कि वो जल्द से जल्द मसाइल की यकसुई करें। इस मौके पर रुकने बल्दिया मुस्तफ़ा अली मुजफ्फर के अलावा दीगर मजलिसी कारकुन भी मौजूद थे। एक 8 साल से जो मसला यहाँ पे बना हुआ है कचरे की, गार्बेज की लिफ्टिंग, सफाई का और स्ट्रीट लाइट का मेंटेनेंस, ये मसले में बल्दिया बिल्कुल सिफर है। खाली ऐलानात आते बड़े बड़े, ये कर देंगे वो कर देंगे, लेकिन होता कुछ भी नहीं है। आज सख्ती के साथ इलेक्ट्रिक इंजीनियर को पाबंद किया गया कि इसका सर्वे करके लाइट को देखें और 2 रोज़ के अंदर इसको चालू करें। नहीं करने की सूरत में जो इक़दाम करना है हम उसी वक्त वदिया के और इलेक्ट्रिक इंजीनियर्स को उनके इल्म में लाएंगे। यहाँ की रोड भी कुछ डैमेज है, यहाँ पे कटिंग करके पूरी जो रोड है पुरानी उसको निकाल के नई रोड का एस्टीमेट बना के डालने के लिए है। उसके लिए 4-5 महीने वक्त लगता है, उसको एस्टीमेट बन के सेंक्शन होना, टेंडर होना, ये प्रोसेस के लिए इंशाल्लाह रोड का काम भी कराएंगे। आगे की गलियों में भी ड्रेनेज के कुछ पाइप डालने के हैं, वो बताया जहाँ पोल्यूशन आ रहा है, पानी मैला पानी आने के, मेन होल भरे तो पूरे मेन लाइन को फुल थ्रो करना है। गौतम मॉडल स्कूल के सामने जो मेन रोड है जहाँ बड़ी लाइन जा रही है वो पूरी लाइन पहले फुल थ्रो करना, उसके बाद ये बाई लाइन जितने भी उसमें मिले हुए हैं वो उसको साफ करना। उसके बाद पानी अगर साफ आ रहा है तो ठीक है, वरना पानी की लाइनों को चेंज करने की कोशिश करेंगे, उसको नया बोर करके कनेक्शन आ देंगे। नीलोफर अस्पताल में इंतजामिया की लापरवाही का एक और वाकया पेश आया है। बताया गया है कि अस्पताल के आईसीयू में बेडशीट 3 दिन तक ना बदले जाने से कमसिन बच्चा इन्फेक्शन का शिकार हो गया। इंतजामिया इस बारे में लापरवाही का मुजाहरा कर रहा है। कई मरीजों के अटेंडर्स ने इस बात की भी शिकायत की है
کہ انہیں اندر جانے کے لیے رشوت دینی پڑ رہی ہے۔ دواخانے کے عملے کی طرف سے مریضوں کو انجیکشنز بھی نہیں دیے جا رہے ہیں، جبکہ ان کے اٹینڈرز کو مریضوں کو خود انجیکشن دینے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ متاثرین نے اعلیٰ حکام سے اس سلسلے میں توجہ دینے کی اپیل کی ہے۔ فلم ساز رام گوپال ورما کے خلاف مختلف تنظیموں کی طرف سے بشیر باغ چوراہے کے پاس احتجاج کیا گیا۔ احتجاجی رام گوپال ورما کی فلم گاڈ، سیکس اینڈ ٹروتھ کے خلاف نعرے لگا رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ورما نے فلم میں خواتین کی توہین کی ہے۔ احتجاجیوں کی طرف سے رام گوپال ورما کا علامتی پتلا بھی نظر آتش کیا گیا۔ بنجارہ ہلز کے زہرا نگر علاقے میں کرکٹ ٹورنامنٹ کے دوران ایک نوجوان کی دل کا دورہ پڑنے سے موت واقع ہوئی ہے۔ متوفی کی شناخت نندی نگر کے ساکن 25 سالہ ڈینیل اینتھونی کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ اینتھونی جب گیند بازی کر رہا تھا اچانک سے گر پڑا۔ اسے فوری قریبی دواخانہ لے جایا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے اسے مردہ قرار دیا۔ اس واقعے سے ڈینیل کے گھر میں غم کا ماحول دیکھا گیا۔ سیبرآباد پولیس نے طلائی چین چھیننے کی وارداتوں میں ملوث ایک بین ریاستی سارق کو گرفتار کیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کمشنر سندیپ شنڈالیا نے بتایا کہ پربھینی کا ساکن امول بالا نے پربھینی، اورنگ آباد اور لاتور کے علاوہ حیدرآباد کے چندانگر، میاں پور، کوکٹ پلی میں سرقہ بالخصوص طلائی چین چھیننے کی کئی وارداتیں انجام دی تھی۔ پولیس نے امول بالا کے قبضے سے 47 تولے کے طلائی زیورات ضبط کیے ہیں اور اسے عدالتی تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ کاچی گوڑا پولیس کی جانب سے گول ناکا اور ترکاری مارکیٹ علاقوں میں انسپیکٹر کاچی گوڑا کی نگرانی میں تلاشی مہم چلائی گئی۔ اس موقع پر پولیس نے گھر گھر جا کر تلاشی لی اور دستاویزات طلب کیے۔ پولیس نے چند موٹر بائکس بھی ضبط کی ہیں۔ کشائی گوڑا پولیس حدود میں پیش آئے ایک واقعے میں ایک شخص بندوق کی گولی لگنے سے بال بال بچ گیا۔ پولیس نے میڈیا کو بتایا کہ اسے ایک اطلاع ملی تھی کہ ایک واقعے میں بندوق کا استعمال کیا جا رہا ہے، جس پر پولیس مقام واقع چرلا پلی ایسی نگر پہنچ گئی، جہاں پولیس نے دیکھا کہ گجا راج سنگھ ایک شخص ڈانڈو تلسی بابو پر گولی چلانے کی کوشش کر رہا ہے، جس پر پولیس کانسٹیبل چکرپانی ریڈی نے فوری حرکت میں آتے ہوئے بندوق کا رخ بدل دیا۔ تلسی رام بابو گولی لگنے سے کرشماتی طور پر محفوظ رہا۔ پولیس نے گجا راج سنگھ کو گرفتار کر کے اس کے پاس سے 4 راؤنڈ کارتوس کو برآمد کیا۔ بہادر پورہ پولیس نے زائد از 2.5 کروڑ روپے کی پرانی کرنسی ضبط کرتے ہوئے 4 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ ڈی سی پی ساؤتھ زون بی ستیہ نارائنا نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس نے بہادر پورہ چوراہے کے پاس تلاشی مہم کے دوران ریاست کرناٹک کے متوطن 27 سالہ پی امیت باگاڑی، بیگم بازار کے ساکن 57 سالہ کے مراری لال، شالی بنڈا کے رہنے والے 47 سال کے رام راجو اور بیگم بازار کے ہی رہنے والے 28 سالہ وشنو بٹی کو گرفتار کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ چاروں ممنوعہ پرانی کرنسی کے 500 اور 1000 روپے کی نوٹوں کو نئی کرنسی کے بدلے کمیشن کی اساس پر تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ پولیس کے ہاتھوں پکڑے گئے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ لوگ ایک وین میں مذکورہ کرنسی لے جا رہے تھے۔ جب پولیس نے انہیں روکنے کے لیے کہا تو انہوں نے گاڑی کی رفتار اور تیز کر دی، لیکن پولیس نے گاڑی کا تعاقب کر کے انہیں گرفتار کیا۔ پولیس نے ملزمین کے قبضے سے 1000 اور 500 روپے کی پرانی کرنسی کے نوٹوں پر مشتمل 2 کروڑ 53 لاکھ روپے اور ایک وین ضبط کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ بہادر پورہ پولیس کو ایک ماروتی وین سسپیشس میں آئے تو یہ وین کو پکڑ کر چیک کرنے میں یہ نوٹ بندی کا ٹائم میں جو کرنسی ہوا تھا، یہ کرنسی ڈیمانٹائزڈ کرنسی 2 کروڑ
53 lakhs terpan 2 crore terpan lakh वो 1000 notes and 500 notes पकड़े गए। ये वैन ये पूरा मनी डिमोनेटाइज्ड मनी सीज करने के बाद उनका रिलेटेड 4 लोग को अरेस्ट कर दिया बहादुरपुरा पुलिस। इसमें अमित बगाड़ी मेन एक्यूज्ड है। एक्चुअली आरबीआई ऑफिशियल्स कंसर्न ऑफिशियल्स कांटेक्ट करने में ये मनी डिमोनेटाइज्ड मनी कोई यूज़ नहीं है। जो लेने का टाइम ख़त्म हुआ, आरबीआई किसी तरफ से ये मनी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। कोई विंडो स्पेशलाइज्ड फॉरेनर्स के लिए, कुछ अलग लोग के लिए, वो भी टाइम ख़त्म हो गया। एलबी नगर पुलिस ने जादुई तरीके से खजाने के हुसूल का लालच देकर करोड़ों रुपये हड़पने वाले एक जोड़े को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि एम संजीव राव और उसकी बीवी देवी जादुई घड़े के जरिए ज़ेरे ज़मीन खजाने को निकालने का झांसा दिया करते थे। इन्होंने कई अफराद को अपने जाल में फंसाकर रकम हड़प ली। भीम रेड्डी नामी शख्स ने शिकायत की थी कि संजीव राव और उसकी बीवी देवी ने उससे 71 लाख रुपये की रकम हड़प ली थी। भीम रेड्डी की शिकायत पर पुलिस ने संजीव राव और उसकी बीवी को गिरफ्तार कर लिया है। और आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। सुर्खियां पेश करते हैं। तेलंगाना में दूध की पैदावार की कमी का एतराफ, काबू पाने के लिए इक़दाम करने रियासती वजीर श्रीनिवास यादव का अज़्म। सड़कों पर कचरा फेंकने वालों के खिलाफ जुर्माने आयद किए जाएंगे। शहर को साफ सुथरा रखने के लिए कमिश्नर बल्दिया का फैसला। साउथ जोन पुलिस ने 2.5 करोड़ की पुरानी करेंसी नोटों को किया जब्त, 4 अफराद गिरफ्तार। तलाई चेन छीनने की वारदातों में मुलव्विस बैन रियासती सारिक गिरफ्तार, 47 तोले के तलाई जेवरात हुए जब्त। और इसी के साथ ही 4TV खबरनामा यहीं पर इख्तिताम पजीर होता है। सैयद अनवारुल्लाह गौरी को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।